अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। आज हम बात करेंगे कि टेक्नोलॉजी का जेंडर इंक्लूसिविटी को प्रमोट करने में क्या रोल है, ख़वातीन का वर्क कल्चर में पार्टिसिपेट करना हमारे लिए कितना इम्पॉर्टेंट है, और ख़वातीन को लीडरशिप रोल्स में देखना, उनके जो ट्रेट्स हैं एम्पैथी के हवाले से या बेटर थिंकिंग के हवाले से उसको शामिल करना हमारे लिए कितना क्रूशल है। तो इन एस्पेक्ट्स पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सलमान रशीद। सलमान, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। Thank you so much for having me. You're welcome. Salman is an entrepreneur and he's a founder of an e-commerce platform जो exclusively ख़वातीन के लिए है, ख़वातीन को empower करने के लिए है। सलमान से बातचीत होगी, लेकिन पहले एक देखिए वीडियो पैकेज। अब कामयाबी का दारोमदार स्मार्ट सोच, सिस्टम्स और स्ट्रेटेजिक फैसलों पर है। आज ख़वातीन टेक्नोलॉजी और डिजिटल इंडस्ट्रीज में न सिर्फ शामिल हो रही हैं, बल्कि क़यादत की सतह पर बड़े स्ट्रेटेजिक किरदार भी अदा कर रही हैं। उनके अंदर मौजूद कोलैबोरेशन, एम्पैथी, प्लानिंग माइंडसेट और सिस्टमैटिक थिंकिंग ऐसी खसूसियात फैसलों को ज्यादा इंसानी, ज्यादा मुअस्सर और ज्यादा इंटेलिजेंट बना रही हैं। और यही चीज इंडस्ट्री के डायनामिक्स को बदल रही है। फिनटेक, एडटेक, हेल्थ टेक, ई कॉमर्स और AI मीडिया जैसे शोबों में ख़वातीन की मौजूदगी महज नुमाइंदगी नहीं, बल्कि स्मार्ट इनोवेशन की समत तय करना है। असल नुक्ता ये है कि इनोवेशन का ताल्लुक जिन्स से नहीं, बल्कि सोच के उस मयार से है जो मुस्तकबिल को ज्यादा जहानत, ज्यादा डेटा और ज्यादा मुअस्सर सिस्टम्स के साथ डिजाइन करने की सलाहियत रखता है। जी, आपने देखा कि टेक्नोलॉजी के आने से वो जो बैरियर था सोसाइटी और ख़वातीन के बीच में, ऐसी जगहों पे जो ख़वातीन रहती हैं, जो रिमोट एरियाज़ हैं, वो अब बहुत मिनिमाइज़ हो गया है। टेक्नोलॉजी ने उनको एम्पावर करने के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं। तफसीलन बातचीत करते हैं सलमान से। सलमान, पहले तो ये बताइए कि जेंडर इंक्लूसिविटी कितनी इम्पॉर्टेंट है, ख़ास करके पाकिस्तान जैसी कंट्री जिसको दुनिया एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री मानती है, लेकिन हम समझते हैं कि इट्स अ डेवलपिंग कंट्री। यहाँ पर कितना ज़रूरी है ख़वातीन और मर्दों का इक्वली काम करना? सबसे पहले तो बताता चलूँ कि पाकिस्तान एक वैसे नॉर्मली एक मेल डोमिनेट सोसाइटी कहा जाता है जी, बट अब जैसे जैसे 20वीं सेंचुरी में बहुत सारा पाकिस्तान भी एक डेवलपिंग कंट्रीज़ में आता जा रहा है और माशाल्लाह से अब ख़वातीन कारोबार कर रही हैं। बहुत सारी ख़वातीन हैं जो आगे बढ़कर कारोबार कर रही हैं, और डेफिनेटली जो आजकल मुल्की हालात या ओवरऑल एक सिनेरियो है फाइनेंशियली, तो मेरे ख्याल से एक औरत का भी मिल के भी अपने हस्बैंड के साथ काम करना बिल्कुल इम्पॉर्टेंट हो गया है कि इन हालात को इकट्ठे मीट कर सकें, अपनी चीज़ों को मैनेज कर सकें। अभी जैसे जैसे ई कॉमर्स आया, बहुत आसान तरीके से टेक्नोलॉजी की मदद से आप घर बैठे आसान चार दीवारी में आप कारोबार कर सकते हैं। कोई भी अपना स्किल्स, अपना टैलेंट को आप ऑनलाइन बेच सकते हैं, एंड यू कैन सेल योर प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज। तो इस वजह से टेक्नोलॉजी का पाकिस्तान में बहुत अच्छा इम्पैक्ट हुआ है और जेंडर इक्वलिटी इससे बहुत ज़्यादा डोमिनेट हो गया। बहुत सारी लड़कियां जो बहुत अभी नई यूनिवर्सिटीज़ से निकल रही हैं, उनके एंटरप्रेन्योरशिप का एक आइडिया हो गया है और उसके ऊपर बात कर रहे हैं लोग, उनको पैशनेट हैं कि अपने स्किल्स को, फॉर एग्जांपल कोई भी एक खातून है जो कि अच्छी सिलाई कढ़ाई कर रही हैं, एक आर्टिस्ट बहुत अच्छी हैं, इसी तरह बहुत सारी ख़वातीन काम करना चाहती हैं। और डेफिनेटली घर में अगर मेल नहीं है या कोई भी प्रॉब्लम है तो ख़वातीन टेक्नोलॉजी की मदद से घर बैठे हुए, और इस टेक्नोलॉजी की वजह से ही यहाँ पे बहुत सारे मसाइल जो हैं वो हल हो रहे हैं, और इसी तरीके से वुमेन एम्पावर हो रही है, और एम्पावर हो रही है तो डेफिनेटली मुल्क के लिए एक बेनिफिशरी साबित हो रही है। सलमान, वर्क कल्चर में भी बहुत तब्दीलियां आई हैं, वर्क एथिक्स में। आपने कोविड की एग्जांपल दी, और कोविड के दौरान हमें पता चला कि हम लोग रिमोट वर्किंग भी कर सकते हैं, हाइब्रिड ऑप्शंस की तरफ भी जा सकते हैं। ऑल्दो हमें सिर्फ ये हम जानते थे कि हम 9 to 5 जॉब कर सकते हैं, या उसके बरक्स हमारे पास बिजनेसमैन थे, उनके पास एक अपना लेआउट था काम करने का। लेकिन इन चीज़ों को साइमल्टेनियसली साथ लेकर चलना और स्मार्ट वर्किंग ट्रेंड को अपनाना, ये किस तरह से प्रमोट करता है इन तमाम एस्पेक्ट्स को जो हमने डिस्कस किए, जिसके अंदर ख़वातीन को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल सकती हैं, और वो अपने छोटे से स्किल्स, जिसको वो छोटा स्किल समझती हैं, उसको वो इन्हांस कर सकती हैं, उसको वो एक बड़ी कंपनी में तब्दील कर सकती हैं।
جیسے کہ آپ نے بتایا کہ ہمارے پاکستان میں یا ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ عورت کا گھر سے باہر نکلنا از ویری چیلنجنگ جاب. تو بہت سارے اعتراض سوسائٹی کی اپنے گھر کی وجہ سے بھی بہت سارے آتے ہیں کہ باہر نہ جائیں, کام کر لیں. نو ایکسیپٹنس کافی ایریاز میں. ایگزیکٹلی. ہم لاہور میں یا بڑے شہروں میں بیٹھے ہیں, اگر آپ گراس روٹ لیول پہ دیکھیں گے تو بہت سارے چیلنجنگ سب سے میجر یہ ہے کہ گھر سے باہر نہیں نکلنا, 4 دیواری میں جو کر سکتے ہو کر لو. تو اگر ریموٹلی میں ہمیں یہ فائدہ ہوگا کہ عورت کو 4 دیواری میں بیٹھ کے گھر بیٹھے ہوئے وہ کام کر سکتی ہے. اب جس کی انگلش سکلز بہت اچھی ہیں وہ کانٹینٹ رائٹر بہت اچھا بنی ہوئی ہیں, وہ جن کی ڈیجیٹل مارکیٹنگ سکلز ہیں وہ بہت اچھا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے اوپر کام کر رہی ہیں ایز اے ریموٹلی, اور کمپنیز کو کر رہی ہیں. اور بہت ساری ایچ آر ہیومن ریسورسز کی خواتین ہیں جو کہ گھر بیٹھے اسے اپنی سروسز بیچ کر رہی ہیں. اینڈ آئی تھنک the HR people, they are HR females actually, they are doing their job brilliantly کیونکہ ان کے پاس جو مینجمنٹ کے اسکلز ہوتے ہیں وہ اب میجورٹی آرگنائزیشن پہ ہیومن ریسورسز کا ڈپارٹمنٹ لیڈ بائی Yes, I think یہی وجہ ہے کہ ان میں جو کوالٹیز ہیں وہ اس کو شاید ایفیشینٹلی کر پاتی ہیں. ناٹ جسٹ سیئنگ کہ ہم لوگوں کو جینڈر کو سیگریگیٹ کر دینا چاہیے, لیکن آئی تھنک جو ایکسکلوزیولی جو ان کے اندر کوالٹیز پائی جاتی ہیں ان بوتھ دا جینڈرز, وی شوڈ سیلیبریٹ اینڈ ایمبریس دوز کوالٹیز. تو اس وجہ سے جو آپ کا میجر کوشچن ہے اس میں سب سے بڑا رول ہے کہ ریموٹلی آپ بہت ساری چیزیں کر سکتی ہیں. تو آئی گیس ریموٹلی اور ٹیکنالوجی کی وجہ سے بہت بڑا ہو گیا ہے کہ آپ گھر بیٹھے ہوئے 4 دیواری میں آپ کام کر سکتے ہیں. سلمان, چیزیں جو آپ نے بتایا کہ ٹیکنالوجی کی وجہ سے چیزیں بہت زیادہ آسان ایکسیسیبل تو ہو گئی ہیں, لیکن اس کو ہینڈل کرنا, اس کے ذریعے کام کرنا ٹیکنالوجی کے ذریعے اور مزید آسان ہو گیا ہے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اے آئی, دا انٹیگریشن آف اے آئی I think in every sector. اب ہم دیکھ رہے ہیں, ہم نے کوئی ایک بیسک سے کویسچن کا اب ہم نے میننگ ڈھونڈنا ہے تو ہم لوگ اب ڈکشنری یا گوگل یا تھیسورس نہیں دیکھیں گے, ہم سمپلی چیٹ جی پی ٹی کا استعمال کرتے ہیں. سو چیٹ جی پی ٹی تو ایک پورا ایک بزنس ماڈل بھی آپ کو دے سکتا ہے, پوری آپ کی مارکیٹنگ کیمپین بھی ڈیزائن کر سکتا ہے. سو بیسیکلی اے آئی نے کتنا مزید ایمپلیفائی کیا ہے اس چیز کو جو ہم بات کر رہے ہیں. دیکھیں بہت ساری خواتین اور ایون کہ میلز, پوری مارکیٹ کے اگر آپ انالیسس کریں تو مارکیٹ جو آپ نے بات کی بزنس ماڈل, مارکیٹنگ پلان, اسٹریٹجیز, فیسز, بزنس لائف سائیکل, بہت کم لوگوں نے فلی پلان کر کے چیزیں رکھی ہوئی ہیں. ایون کہ بہت بڑی کمپنیز آئی نو پرسنلی انہوں نے اپنا کوئی ایسا بزنس ماڈل, اپنا ویژن, اپنا مشن, اپنا اسٹریٹجیز کو یا مارکیٹنگ پلانس کو نہیں کیا ہوتا. تو آئی گیس اے آئی کی وجہ سے آپ کو بہت سارے, آئی مین اپنی بات کروں تو آئی ڈو لاٹ آف تھنگ فرام اے آئی ہیلپ. مجھے کوئی بزنس پرپوزل چاہیے تو میں اے آئی کی ہیلپ لے لیتا ہوں تاکہ یار مجھے پتہ چل سکے. ایون کہیں میں نے کہیں جا کے میٹنگ کرنی ہو تو آئی کین ہیلپ یو آؤٹ, کیونکہ اس کا انالیسس کرنا, کہیں جا رہا ہوں اس بندے کا نچوڑ نکالنا کہ کس طرح ہے, کیا بات کرے گا, تو وہ اے آئی سپورٹ کرتا ہے. اور اب تو پرسنلائزڈ اے آئی ایجنٹس بھی آ گئے ہیں. آپ کی جس نوعیت کا آپ کا کام ہے, فار ایگزامپل یو آر اے میڈیسن پروفیشنل یا آپ کوئی آرکیٹیکٹ ہیں, آپ کوئی فیشن ڈیزائنر ہے, تو اس کے اکارڈنگلی آپ اے آئی ایجنٹ کو ڈیزائن کر سکتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دیٹ میکس یور ورک ایون مور ایزی, ایون مور ایفیشینٹ اینڈ ایزی, اینڈ بہت لیس ٹائم میں آپ کو بہت ساری چیزیں مل سکتی ہیں. آپ نے کوئی بھی پروڈکٹ سرچ کرنی ہے, یو جسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن آن چیٹ جی پی ٹی اور آپ کو آسانی سے اس کی پوری انفارمیشن مل جائے گی, اس کی ہسٹری, آپ نے کہاں سے شروع کرنا ہے, اسٹیپ 1, اسٹیپ 2, آپ کی بجٹنگ, آپ کی کاسٹنگ, آپ کی برانڈنگ آئیڈیاز, ایوری تھنگ آپ وہاں سے پک کر سکتے ہو. تو آئی گیس اگر ہم اس کو جان سکیں تو ہر ٹیکنالوجی میں بھی پرائیویسی کا ایک ایلیمنٹ ہے. آپ اس کو, آپ فار ایگزامپل آپ کوئی بھی ایک سوشل ایپ یوز کر رہے ہیں, وہاں پہ بھی ایک پرائیویسی کا ایلیمنٹ ہے کہ آپ کس کو دکھانا چاہتے ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں, کس کو آپ کی پوسٹ جا رہی, کس لوگوں کو جانی چاہیے, کس کو نہیں آپ نے بلاک کرنا ہے, یا کس کو ہائیڈ کرنا ہے, وہ آپ نے کرنا ہے. تو اگر ہمیں انفارمیشن ہو آئی ٹی کو یوز کیسے کرنا ہے اے آئی کو, اور پلس اس کی پرائیویسی کو کیسے سیٹ کرنا ہے. رائٹ, ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اپنی کانورسیشن جاری رکھیں گے. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو اسمارٹ ورڈ. ہم بات کر رہے ہیں کہ خواتین کا ورک کلچر میں ہونا کتنا امپورٹنٹ ہے, ان کی پارٹیسپیشن سے کیسے ڈائنامکس بہتر ہو سکتے ہیں ورک کے. سلمان ہمارے ساتھ ہیں. سلمان, ایز این انٹرپرینور میں بتائیے کہ ایک انٹرپرینور میں کون سی ایسی کوالٹیز ہونی چاہیے جس کے ذریعے وہ اپنے
ایک چھوٹے سے اسکل کو انہانس کر سکتا ہے یا اس کے پاس ایک ویژن ہے کہ وہ اس کو آگے لے کے چل سکتا ہے. آلدو ہم لوگوں نے کافی ٹولز کی بات کی, ٹیکنالوجی کی بات بھی کی, لیکن ٹیکنالوجی اور یہ ٹیک ٹولز جو ہیں وہ تبھی کام آئیں گے وین یو ہیو اے رائٹ ڈائریکشن, گڈ اپروچ یا ایک بیسک آئیڈیا جب آپ کے پاس ہو. سو ہاؤ دس تھنگ از میکس اے ڈفرینس, اور اس چیز کے حوالے سے لوگوں کو اویئرنیس دینا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ میں تھوڑی سی رف میں اور لے مین کی اس میں بات کروں گا کہ ایک کسی بھی انٹرپرینور کو, کسی بھی اسٹارٹ اپس کو, اور بہت سارے اسٹارٹ اپس ہم لوگوں نے دیکھے ہیں, وہ ایگر نہیں ہیں, دے آر ناٹ پیشنیٹ اباؤٹ اٹ. کاروبار کرنا چاہتے ہیں, پیشنیٹ نہیں ہے. رائٹ. تو کاروبار کے لیے پیشنیٹ ہونا پڑتا ہے, ویژنری ہونا پڑتا ہے, ڈٹرمنٹ ہونا پڑتا ہے کہ یار میں نے کرنا ہے, چاہے وہ میل ہے چاہے وہ فیمیل. ادھر مطلب میں بالکل لاجکلی بات کروں گا کہ پرابلمز آتی ہیں, کوئی بھی کاروبار ایک دم سے کھڑا نہیں ہو جاتا, اس میں اپس بھی آتے ہیں, اس میں ڈاؤنز بھی آتے ہیں, اس میں بہت سارے ایسے ٹائم بھی آتے ہیں جب آپ بہت ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں, بہت پرابلمز ہو جاتے ہیں, ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں کہ یار کیسے ہو سکتا ہے, کس طرح ہو سکتا ہے. لیکن جب آپ نے کرنا ہے, وین یو آر فوکسڈ اینڈ پیشنیٹ کہ یار میں نے کرنا ہے تو کرنا ہے, نو میٹر واٹ ہیپن, نو میٹر who stop you, no matter کوئی بھی پرابلم آتا ہے, ہم نے کرنا ہے تو پھر کرنا ہے. تو اس وجہ سے ہم بہت ساری, میں اسٹارٹ اپس کو یہی بات کرتا ہوں کہ آپ کو سب سے پہلے اپنا فوکس رکھنا پڑے گا کہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا. اگر کرنا ہے تو جو آپ کے درمیان آ رہا ہے آپ کو کرنا ہے. ایون کہ اسٹارٹ اپس, بہت سارے اسٹارٹ اپس فیلز بھی اسی لیے ہوتے تھے کہ وہ شوقیہ کرتے ہیں, یار چل پڑا تو پھر ٹھیک ہے چل پڑے گا. اکارڈنگ ٹو ڈفرینٹ سرویز یہ کہا جاتا ہے کہ ایک جو ایوریج انٹرپرینور ہوتا ہے اس کو اپنے دماغ میں یہ چیز رکھنی چاہیے کہ پہلے 3 سال اس کو کچھ ایکسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے ہاؤ ہز اور ہر بزنس از گوئنگ ٹو بی. بالکل ایسے ہی. سو نو میٹر کوئی بھی پرابلم آتی ہے میں اس کو پرسو کر رہا ہوں. اب کامیاب اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, آپ اس میں محنت کریں, اپنی لگن ڈال لیں, اپنی 100% ڈال لیں, انشاءاللہ تعالیٰ. اب بہت ساری ایسے ایگزامپلس ہیں کہ 10 سال کاروبار نہیں چلا, 11ویں سال میں چل پڑا. کیوں؟ بیکاز وہ کنسسٹنسی تھی. سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ کنسسٹنٹی کسی بھی انٹرپرینور کے ویری امپورٹنٹ کہ کنسسٹنسی. کچھ بھی ہو رہا ہے آپ اس پہ کنسسٹنٹ رہو, آپ نے کرنا ہے, اور آپ سال لگے 2 سال لگے, آپ کو کانفیڈنٹ ہو کہ یار یہ چیز چلے گی, تو آپ پھر کانفیڈنس رکھو گے یہ چلے گی انشاءاللہ. چاہے سال ایک اور لگ گیا یا 2 سال لگیں, یہ چلے گی تو 100% چلے گی. سو سلمان, یہ جو ہسل کا ڈیوریشن ہوتی ہے, کسی کے لیے 3 سال, کسی کے لیے 1 سال یا 11 سال بھی لگ جاتے ہیں, اس سے زیادہ بھی لگ جاتے ہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم لوگ اے آئی ایپس دیکھتے ہیں, ٹیکنالوجی دیکھتے ہیں, ناؤ وی ہیو آپشنس کہ ہم وہاں پر اپنے کمپیٹیٹرز کو اسٹڈی کر سکتے ہیں, مارکیٹ میں کون سے نئے ٹرینڈز آ رہے ہیں ان کو اسٹڈی کر سکتے ہیں, کون سے اسپیکٹس ہیں جو ایز اے ہنڈرنس کام کر سکتے ہیں ہمارے وے میں, اس کو بھی پہلے سے جان سکتے ہیں. سو ان شارٹ میں مطلب ہم پریڈکٹ کر سکتے ہیں اپنی جو جرنی, یہ کس طرح سے ہمارے ہسل کو منیمائز کر سکتی ہے. اینڈ اگین that focus thing, that being passionate is very integral in all this thing. دیکھیں, جب آپ کوئی بھی کاروبار کر رہے ہیں تو آپ کو 4-5 چیزوں کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کو ایکسپیکٹ یاد کرنا. آپ کے کمپیٹیٹر کون سے ہیں, مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے, مارکیٹ میں کون کون سے پلیئرز اس میں آلریڈی ہیں, اور آپ کی پرائسنگ, آپ کی اسٹریٹجی, آپ کی چیزیں کس طرح بیلنس ہیں. اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کی پروڈکٹ کے 10 اور کمپیٹیٹر ہیں یا ان کی پروڈکٹس کیا ہیں, ان کی برانڈنگ کیسی ہے, ان کی پیکیجنگ کیسی ہے, ان کے لوگ کون سے کام کر رہے ہیں, وہ کون سی مارکیٹنگ اسٹریٹجی یوز کر رہے ہیں, آپ نہیں کر سکتے. اے آئی سے آپ کو یہ مل سکتا ہے کہ اے آئی آپ کو پوری اسٹریٹجی بنا کے دے سکتا ہے. آپ دیکھیں, یو ایس پی کہا جاتا ہے یونیک سیلنگ پوائنٹ. آپ کی پروڈکٹ اینڈ سروس میں کون سی ایسی بہتر بات ہے جو باقی کمپیٹیٹر سے بہتر ہے. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور یہ نو یور کمپیٹیٹر کہ وہ جو کر رہے ہیں ہم نے اس سے ڈفرینس ڈالنا ہے. کیونکہ جیسے جیسے اب سوسائٹی موو کر رہی ہے تو اب وہ دوسری سے ڈیجیٹل اکانومی یا ڈیجیٹل فائنینسنگ ویری امپورٹنٹ ہو گئی ہے. یہ آپ کو شاید جان کے حیرانگی ہوگی کہ پاکستان میں صرف 1% خواتین ہیں جو ڈاکومنٹڈلی لسٹڈ ہیں ایز اے کمپنی رجسٹرڈ. تو اس میں بہت ساری خبر ڈرتی ہیں کہ میں اس فیزز میں جاؤں یہ کام کر سکوں. تو ہم بہت ساری اب یہ بھی کرتے ہیں کہ آپ ڈاکومنٹڈ ہوں گی, آپ کسی
इदारे से मुंसलिक होंगे तो एटलीस्ट आप उसमें कर सकती हैं। अब बैंक से इस तरह बहुत सारे आपको लोन्स दे रहे हैं जो खवातीन से रिलेटेड है, बहुत आसान एक साथ पे दे रहे हैं, बिकॉज वो उससे लिटरेट ही नहीं है, और लिटरेट हैं भी हैं तो वो डरती हैं कि हम शायद उसमें आ जाएं कि और कैसे बैंक्स करें। की अगर बात करें तो बैंक्स का जो प्रोसेस है वो थोड़ा ट्रिकी होता है, लेकिन फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के हवाले से जो फिनटेक कंपनीज हैं उन्होंने जिस चीज को, इस सिस्टम को बहुत आसान बना दिया। हमारे डिजिटल वॉलेट्स आ गए हैं, डिजिटल वॉलेट्स ने बड़ा आसान कर दिया। वो क्यों ज़्यादा पॉपुलर हो गए कि वो आसान थे, वो एक थे। अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारी ख़वातीन हैं जो कि उस डिजिटल ऐप्स को यूज़ करके वो कारोबार कर रही हैं और अपने आप को बेहतर कर ली। इसी तरह वो थोड़ी सी टेक्नोलॉजी को बेहतर करके बैंक से जो इंस्टीट्यूशंस बने हुए हैं उनके साथ अगर कोलैबोरेट करेंगे, वो आपका रिकॉर्ड प्रॉपर मेंटेन होगा, वो आप किसी इदारे के साथ मुंसलिक हो जाएंगे, वो आपकी प्रॉपर एक उसकी चेक एंड बैलेंस होगा, आपके पास एक आपकी प्रोफाइल होगी, उसी के साथ साथ आप जो है उसको प्रूव कर सकते हैं। अभी क्योंकि टेक्नोलॉजी पे उसमें आ रहा है तो अब बहुत सारे डिजिटल वॉलेट्स को भी वो देख रहे हैं कि वाकई ये उसका हिस्सा है, क्योंकि मजबूरी हो गई उनकी। तो टेक्नोलॉजी, ये डिजिटल फाइनेंस एक बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ख़वातीन को बताई जाए और उसके बारे में गाइड किया जाए, उसके ऊपर सेशन होने चाहिए, इदारों को भी चाहिए जो बड़े इदारे हैं इससे मुंसलिक, उनको डरना चाहिए कि डिजिटल लिटरेसी के ऊपर, फाइनेंशियल के ऊपर बहुत बड़ी एक डिबेट है, बहुत सारा काम करने के लिए ज़रूरत है इस पर। बिल्कुल, आपने ये जो डॉक्यूमेंटेशन की बात की ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ख़वातीन का जो रेशो है 1 से अब हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है। पर्सनल ब्रांडिंग आज के दौर में बहुत इम्पॉर्टेंट है। कोई भी शख्स किसी भी प्रोफेशन से मुंसलिक है, जब तक वो मंजर आम पर लोगों को बताएगा नहीं कि वो क्या काम कर रहा है, आई थिंक लोग उनसे कनेक्ट नहीं हो पाएंगे या उनसे कुछ इंस्पिरेशन भी नहीं ले पाएंगे, और वो उस तरह से वो कोलैबोरेट नहीं कर पाएगा सोसाइटी में। सो पर्सनल इमेज बिल्ड करना या पर्सनल ब्रांडिंग आज के दौर में कितनी ज़रूरी है और ख़वातीन के लिए कितनी इम्पॉर्टेंट है? देखिए, जो आपने बात की ये मेरा सबसे बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट यही है। पर्सनल ब्रांडिंग जो है मैं ख़ुद भी नहीं करता था, क्योंकि मैं बहुत सारे काम करता था, तो मैं कभी अपनी शायद को तस्वीर भी नहीं लगाता था किसी डिजिटल ऐप पे कि मैं नहीं चाहता। जब अभी इस एज पे आके आई रियलाइज़ कि नहीं, पर्सनल ब्रांडिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपकी अगर पर्सनल वैल्यू नहीं है, आपको लोग 4 लोग जानते नहीं है, आपकी बात को वक़्त नहीं दे रहे, तो आपसे कौन ख़रीदेगा या कौन लेगा किसी भी हवाले से। सो पर्सनल ब्रांडिंग आजकल के दौर में वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर आपकी कोई बात सुन रहा है तो वो आपको इंपॉर्टेंस दे रहा है, या आपकी बात वेरी इंपॉर्टेंट है, आपकी बात में वज़न होना चाहिए और आपको लोग सुने और उससे आप कर सकें। सो जितनी भी ख़वातीन हैं, और मैं बहुत सारी ऐसी ख़वातीन फीमेल्स को जानता हूँ जो बहुत अच्छे तरीके से, बड़े अच्छे वे में, पॉजिटिव वे में, नॉट इन अ नेगेटिव वे, दे आर परफॉर्मिंग। बहुत ऐसी डॉक्टर्स हैं जो बहुत अच्छे तरीके से अपने आप को, बड़े डिसेंट तरीके से अपने आप को पोर्ट्रे कर रही हैं, और वो अपने कारोबार और अपनी सर्विसेज को बड़े अच्छे तरीके से प्रेजेंट करके अपने कारोबार में वो से डाल रही हैं और अपने पर्सनल ब्रांड और अपने पर्सनल इमेज को बड़ा अच्छा पोर्ट्रे कर रही हैं। तो इसी तरह अगर अच्छे तरीके से किया जाए तो आई गेस पर्सनल ब्रांडिंग आजकल के और अगले 10-15 साल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इन्हांस होती जा रही है, आपकी पर्सनल ब्रांडिंग जितनी आप ज़्यादा बेहतर करेंगे, आपको ज़्यादा फोकस होगी आपके कारोबार के लिए, आपकी किसी भी काम के लिए, अपने ज़ात के लिए और अपने कारोबार के लिए, दोनों में हेल्पफुल होगी आपको ज़्यादा ग्रूम करने के लिए। पर्सनल ब्रांडिंग आज के दौर में बहुत इम्पॉर्टेंट है। कोई भी शख्स किसी भी प्रोफेशन से मुंसलिक है, जब तक वो मंजर आम पर लोगों को बताएगा नहीं कि वो क्या काम कर रहा है, आई थिंक लोग उनसे कनेक्ट नहीं हो पाएंगे या उनसे कुछ इंस्पिरेशन भी नहीं ले पाएंगे, और वो उस तरह से वो कोलैबोरेट नहीं कर पाएगा सोसाइटी में। सो पर्सनल इमेज बिल्ड करना या पर्सनल ब्रांडिंग आज के दौर में कितनी ज़रूरी है और ख़वातीन के लिए कितनी इम्पॉर्टेंट है? आज से 20 साल या आज से 10 साल के बाद, आप जो अभी यहाँ पे हम बैठे हैं, शायद 20 साल के बाद कोई और टेक्नोलॉजी आ जाएगी, अगले 15 साल में इससे भी एडवांस टेक्नोलॉजी आ जाएगी। तो हम जो बच्चे हैं उनको इसके बारे में इंफॉर्मेशन देना, इनको ट्रेन करना, उस गैप से अब मेरा बच्चा वो बहुत टेक्नोलॉजी के बारे, अब बहुत सारी चीज़ें जो मुझे वहमो गुमान में नहीं होता कि वो इसको पता हो, लेकिन ही नोज, बिकॉज वो टेक्नोलॉजी से ही पैदा हुए, टेक्नोलॉजी पे सारा कुछ कर रहे हैं, इसी जनरेशन, तो इसी से थोड़े अब आगे वाली जनरेशन इससे ज़्यादा एडवांस होती जाएगी। सो अभी से हम स्कूल लेवल से, अगर यूनिवर्सिटीज़ लेवल से, कॉलेज लेवल से इसके ऊपर बात कर सकें, इसके ऊपर बता सकें, तो आई गेस
ہم آنے والے ایئرس میں ہم لوگ پریپیئرڈ رہیں گے, جو بھی نئی انوویشنز ہوں گی ہم پہلے سے ہمیں پتہ ہوگا کہ ان کو کیسے ڈیل کرنا ہے. تھینک یو سو مچ سلمان فار بینگ ہیئر, اپنا وقت نکالنے کے لیے, اور آپ نے بہت اچھے سے ایکسپلین کیا, بتایا لوگوں کو کہ کس طرح سے ہم خواتین کو ٹیکنالوجی کی مدد سے ان کے بیچ میں جو گیپ ہے, جینڈر گیپ, اس کو منیمائز کر سکتے ہیں. سیکنڈلی ان کی جو ایک انٹیگرل امپورٹنس ہے ان کی لیڈرشپ کوالٹیز کے حوالے سے یا ان کی مینجمنٹ سکلز کے حوالے سے وہ کیسے یوٹیلائز کر سکتے ہیں. جی آپ نے دیکھا کہ اوور آل کوئی بھی کام ہو اس میں ہر ایک جو تمام جینڈرز ہیں ان کا ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. اور اگر ہم یہاں کی سوسائٹی کی بات کریں تو خواتین کی ابھی بھی شمولیت بہت کم ہے. ہمیں اس پارٹیسپیشن کو یقینی بنانا ہے, ہمیں صرف پارٹیسپیشن کے لیے نہیں بلکہ ان کی جو امپورٹنٹ ان کی مینیجریل ٹریٹس ہیں, ان کی لیڈرشپ کوالٹیز ہیں, ان کو یوٹیلائز کرنا ہے, ان کو امپاور کرنا ہے. اگلے ہفتے پھر ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک, ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. سوشل میڈیا ہینڈلز آپ دیکھ رہے ہوں گے, آپ کوئی فیڈ بیک بھی شیئر کر سکتے ہیں, کامنٹ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویک. اللہ حافظ. درست ہر وقت بر وقت.